محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسین تشریف فرمانے اس گلو احتیاط کرنا اے میرے اللہ کیسی احتیاط میں کائنات دا رسول اللہ آپ نے فرمایا کہ بے شک تو رسول ہے مگر اس پہ حسین نے جن نے خدا نو منایا ہے کہ خدا خدا ہے اور جن نے نبی دے کاندیا تو تے چڑھ کے کائنات نو جتر چاہیا ادھر وہ حسین تشریف فرمانے اس گلو فرمایا محمد کوئی بھی حصہ جسمتا بالکل ہلا